नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या सय्यदी या नूरल्लाह। मेरी तरफ से मेरी इस्लामी बहनों, मेरे इस्लामी भाइयों सबको अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। दुआ है अल्लाह ताला आपको सेहत दे, सलामत रखे, खुश रखे, आबाद रखे। आज का हमारा मौजू है अस्हाबे खुदावंद का वाक़या। बहुत ही अच्छा वाक़या है, बहुत ही ट्रस्ट। चलते हैं आज हम अपने मौजू की तरफ। हज़रत अनस रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं, हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुमसे पहले लोगों में एक बादशाह गुजरा है। इसके पास एक बूढ़ा आदमी साहिर था। इसने बादशाह से कहा, मैं बूढ़ा हो गया हूँ, मुझे एक होशियार लड़का दिया जाए, इसको शहर का इल्म सिखा दूँ। चुनांचा बादशाह ने इसको एक लड़का इल्म सीखने के लिए दिया और इसको इल्म सिखा दो। चुनांचा बादशाह ने इस लड़के को इल्म सिखा दिया। चुनांचा बादशाह ने इस लड़के को इल्म सिखा दिया। इसके रास्ते में एक राहिब यानी ईसाई रहता था। इस लड़के का आना जाना हो गया इस राहिब के पास। जब भी साहिर के पास जाने के लिए निकलता, इस राहिब के यहाँ ज़रूर जाता, इसकी सोहबत में बैठता। जब साहिर के पास पहुँचा तो इसको देर से आने पर मारता, लड़ना। राहिब से इस बात की शिकायत की तो राहिब ने कहा, मुझे साहिर से कोई ख़तरा है तो कह दिया करो, मेरे घर वालों ने मुझे रोक लिया था, मेरे घर वालों से डरो और इनसे कह दिया करो कि साहिर ने मुझे रोक लिया था। मसलन यूँ चलता रहा। एक दिन इस लड़के को किसी बड़े युवे ने लोगों के रास्ते रोक रखा था। इसने कहा, आज मालूम होगा कि साहिर अफजल है या राहिब। चुनांचा इसने एक पत्थर हाथ में लेकर दुआ की अपने रब से, ऐ अल्लाह, अगर राहिब तेरा दीन सच्चा है तो ये जानवर मेरे पत्थर से मर जाए ताकि लोगों को गुजरने का रास्ता मिल सके। ये कहकर इसने वो पत्थर मारा और वो जानवर हलाक हो गया। लोगों को गुजरने का रास्ता मिल गया। लड़के ने आकर राहिब को सारा वाक़या बताया तो राहिब ने इससे कहा, ऐ बेटा, तू मुझसे ज़्यादा अफजल है। मैं देख रहा हूँ कि तू अपने काम में इंतहा को पहुँच चुका है। तो राहिब ने उससे कहा कि तुम्हारे ऊपर आजमाइशें बहुत सारी हैं, किसी को मेरा न बताना। वो लड़का पैदाइशी अंधा और मरीज़ों को ठीक कर देता था जो बहुत ही लाइलाज होते थे। बादशाह ने एक अपने बूढ़े आदमी को भेजा कि वो नबीना था, तो वो बहुत ही नबीना था, नज़र नहीं आता था। वो बहुत से तोहफे लाकर इसके पास आया। उस लड़के को बोलते, अगर तू मुझे शिफा देगा तो मैं सब कुछ तेरे लिए कर दूंगा, तेरे नाम कर दूंगा, तेरा ही होगा। लड़के ने कहा, मैं किसी को शिफा नहीं देता, शिफा तो अल्लाह ताला ही देता है। अगर अल्लाह ताला पर ईमान लाने का अहद करते हो तो उम्मीद है अल्लाह ताला तुम्हें शिफा देगा। मैं ज़रूर दुआ करूँगा अल्लाह ताला तुम्हें शिफा दे। तो वो आदमी ईमान ले आया, इसको शिफा दी। फिर अपने बादशाह के पास आया। इसके पास आकर इसी तरह बैठा जैसे पहले बैठा करता था। बादशाह ने इससे पूछा, क्या तेरी आंखें वापस कर दी? क्या तुझे नज़र आता है? उसने कहा, हाँ जी, मेरी आंखें वापस हो गई हैं, मुझे नज़र आता है, मुझे अल्लाह ताला ने शिफा दी है। वो अपने बादशाह के पास आकर ऐसे ही बोलता है। बादशाह ने कहा, क्या मेरे सिवा भी तेरा कोई रब है? क्या मेरे सिवा भी तेरा कोई रब है? इसने कहा कि हाँ, मेरा और तुम्हारा रब अल्लाह है। बादशाह ने इसको पकड़ और इसको सजा देता रहा यहाँ तक इसने बादशाह को लड़के का पता बता दिया। चुनांचा लड़के को लाया गया। बादशाह ने इससे पूछा, ऐ बेटा, तुम अपने काम में बहुत ही इंतहा को पहुँच चुकी हो, पैदाइशी अंधों और बहुत से दीगर लाइलाज को ठीक कर देते हो। लड़के ने जवाब दिया, मैं किसी को शिफा नहीं देता, शिफा तो सिर्फ अल्लाह ताला ही देता है।
بادشاہ نے اس کو پکڑا اور اس کو بھی سزا دی، حتیٰ کہ اس نے بھی اس راہب کا پتہ بتا دیا۔ چنانچہ راہب کو لایا گیا، اس سے کہا گیا کہ اپنے دین سے پھر جا، اپنے دین سے انکار کر۔ لیکن راہب نے انکار کر دیا اور اس بادشاہ نے اس کے سر کے بیچ میں ایسے مارا کہ اس کا سر گردن سے جدا ہو گیا، زمین پر گر گیا۔ پھر بادشاہ نے اپنے غلام کو بلایا اور اس کو بھی اپنے دین سے پھر جانے کا حکم دیا۔ اس نے بھی انکار کیا، چنانچہ اس کے سر میں بھی ہتھوڑا مارا اور اس کو بھی مار دیا اور وہ بھی مر گیا، جس سے ان دونوں کا حصہ زمین پر گر گیا، لیکن وہ اپنے دین سے نہیں پھرے۔ تو وہ لڑکے کو ایک جماعت کے حوالے کر دیا گیا۔ اپنی جماعت کے حوالے کر کے کہا، اے فلاں پہاڑ پر لے جاؤ، اس کے اوپر چڑھاؤ۔ جب پہاڑ کی چوٹی پر پہنچ جائے تو دیکھو، اگر یہ اپنے دین سے پھر جائے تو چھوڑ دو، ورنہ اس کو وہاں سے گرا دو۔ چنانچہ وہ لوگ پہاڑ کے اوپر لے جا کر گرانے لگے تو اس لڑکے نے کہا، اے اللہ تو مجھے ان لوگوں سے بچا، اے اللہ تو مجھے ان لوگوں سے بچا جسے تو چاہتا ہے۔ چنانچہ وہ پہاڑ ہلنے لگا، وہ سارے اس سے گر کر ہلاک ہو گئے۔ وہ لڑکا صحیح سلامت بادشاہ کے پاس چلا آیا۔ بادشاہ نے ان سے ان لوگوں کے متعلق پوچھا اور بولا کہ وہ کہاں رہتے؟ لڑکے نے کہا، اللہ تعالیٰ نے مجھے ان کے شر سے محفوظ رکھا۔ بادشاہ پھر اس کو ایک جماعت کے حوالے کر دیتا ہے اور کہتا ہے، اس کو ساتھ لے جاؤ، ایک کشتی میں سوار کرو، جب سمندر کے بیچ میں پہنچو تو دیکھو، اگر یہ اپنے دین سے پھر جاتا ہے تو چھوڑ دو، ورنہ اس سمندر کے ساتھ اس کو بھی غرق کر دو۔ چنانچہ وہ لوگ اس کو ساتھ لے کر گئے۔ لڑکے نے پھر دعا کی، اے اللہ، آپ اپنی قدرت سے ان لوگوں کے شر سے میری حفاظت فرمائیں۔ پھر دعا کی، اے اللہ، تو ہی بخشنے والا ہے، تو رحیم ہے، تو کریم ہے، اپنی قدرت سے ان لوگوں کے شر سے محفوظ فرما۔ چنانچہ وہ کشتی الٹی ہو گئی۔ جب غرق ہوئے تو لڑکا صحیح سلامت باہر نکل آیا اور بادشاہ کے پاس پہنچا۔ اس سے پوچھا، کیا تیرا اصحاب کیا ہوا؟ اس نے کہا، اے اللہ تعالیٰ نے مجھے ان کے شر سے بچا لیا۔ اس لڑکے نے خود ہی بادشاہ سے کہا، مجھے قتل نہیں کروا سکتے جب تک تو میری بات پر عمل نہیں کرے گا۔ بادشاہ نے کہا، وہ کیا بات ہے؟ لڑکے نے کہا، ایک کھیل کھلا میدان، لوگوں کو جمع کرو، سب کو، اور مجھے کھجوروں کے ایک تنے پر لٹاؤ اور پھر تیر لو، پھر اس تیر پر بسم اللہ الرحمن الرحیم کہہ کر چلاؤ، اسی طرح میں مر جاؤں گا۔ چنانچہ بادشاہ نے ایک وسیع میدان میں لوگوں کو جمع کیا اور اس کو کھجور کے سائے کے نیچے لٹایا، پھر ایک تیر لیا اور اس تیر کو پکڑتے ہوئے اس نے پڑھا، بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہ کے نام سے جو اس لڑکے کا رب ہے، اس کو تیر کو چلاتا ہوں اور تیرے سیدھا جا کے اس کی گردن پر لگا۔ اور اس نے اپنا ہاتھ کھمٹی پر رکھا، جس جگہ پر تیر لگا تھا وہ پھر مر گیا۔ اس عجیب واقعہ کو دیکھ کر لوگوں کی زبان سے نعرے بلند ہوئے، ہم سب رب غلام پر ایمان لاتے ہیں، ہم سب رب غلام پر ایمان لاتے ہیں، ہم سب رب غلام پر ایمان لاتے ہیں۔ کسی نے بادشاہ کو جا کر بتایا کہ آپ کو جس چیز کا خطرہ تھا وہ واقع ہو گیا، لوگ ایمان لے آئے۔ بادشاہ بڑا پریشان ہوا، بہت مشہور ہو گیا کہ لوگ ایمان لے آئے، بہت سے آدمی جلائے گئے۔ بادشاہ کو پتہ چلا، اس نے جو لوگ ایمان لے آئے ان کو جلایا، ان کو مارا، ان کو سزا دی۔ اور انہی عورتوں میں سے ایک عورت جس کی گود میں ایک بچہ تھا، اس کو آگ میں گرانے سے ذرا جھٹکی ہوئی۔ چھوٹا سا بچہ بولا، اماں جان صبر کرو، کیونکہ آپ حق پر ہیں۔ معلوم ہوا کہ زمانہ قدیم کے بادشاہ اپنی ذاتی کانٹوں کے جذبات حاصل کیا کرتے ہیں۔ مومن کو اہل کفر سے بعد وحادت ہوا کرتی ہے۔ اللہ تعالیٰ اپنے دوستوں کی حفاظت بھی فرماتا ہے اور ان کو دشمنوں سے
محفوظ بھی رکھتا ہے۔ معلوم ہوا اللہ تعالیٰ کی راہ میں تکلیف آئے تو صبر سے کام لینا چاہیے۔ امید کرتی ہوں آپ کو یہ میرا موضوع اچھا لگا ہوگا۔ اس میں ایمان کا بتایا گیا کہ اس نے اپنے رب کے ساتھ اپنے رب کا ایمان سے انکار نہیں کیا، وہ اپنے دین سے نہیں کرا۔ اسی طرح ہم نے بھی اللہ تعالیٰ اپنے دین پر قائم رکھے، ہم بھی اپنے رب پر ایمان لائے، اپنے رب پر یقین کریں، پختہ یقین رکھے۔ بے شک وہ بخشنے والا ہے، رحیم ہے، کریم ہے، رحمت للعالمین ہے۔ دعا ہے اللہ تعالیٰ ہم سب کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، 5 وقت کا نمازی بنائے۔ جزاک اللہ خیر اللہ۔